اچھا جی، بسم اللہ الرحمن الرحیم، ایک نئے ویلاگ کے ساتھ آپ کی خدمت میں پھر حاضر ہوں۔ آج کا ٹاپک بڑا انٹرسٹنگ ہے۔ آج ہم کور کریں گے اس چیز کو کہ ہم لوگوں کو سردیوں میں ٹھنڈ کیوں لگتی ہے۔ آپ دیکھیں آج کل بہت زیادہ وائرل جو ہے وہ فلو کا بھی ایشو ہوا ہے، اور اس کے علاوہ کیا کہتے ہیں فلو، بخار، نزلہ، زکام، چھینکیں روٹین میں نا آج کل ہر بندہ جو ہے نا اس کو فیس کر رہا ہے۔ تو کوشچن یہ ہے کہ جی وائی ہمارا اچانک امیون سسٹم سردیوں میں ویک کیوں ہو جاتا ہے؟ بہت ہی زبردست اور لیٹسٹ ریسرچ جس کو میں نے پچھلے دنوں اسٹڈی کیا اور آپ کے ساتھ شیئر کر رہا ہوں، جو کہ میرے ساتھ بھی ایک نئی چیز ہے۔ سردیوں میں ہمیں بیسیکلی ہمیں یہ ہوتا ہے جی بس ٹھنڈ لگ رہی ہے، اور سرد موسم کی وجہ سے جو ہے وہ ہماری امیونٹی سسٹم جو ہے وہ ڈسٹرب ہو جاتا ہے۔ حالانکہ گرمیوں میں دیکھا جائے تو گرمی میں زیادہ موسم جو ہے وہ آپ کے لیے جو ہائی ٹمپریچر ہوتا ہے نقصان دہ ہوتا ہے، لیکن اس میں آپ کا امیون سسٹم ٹھیک رہتا ہے۔ اچھا، اب میں اس اسٹڈی کو جب میں نے پورا ریڈ کیا اور میں نے کہا میں آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کروں، تو اٹس کوائٹ انٹرسٹنگ فار می۔ اس میں یہ میں نے دیکھا کہ انہوں نے کہا کہ آپ کیونکہ سردیوں میں انسان جتنا زیادہ اپنے آپ کو کور کرتا ہے، مثلا فار ایگزامپل دو دو تین تین چار چار لوگوں نے اپنے ٹھنڈ کو روکنے کے لیے جیکٹس، لوورز اور ہر چیز پہنی ہوتی ہے، تو جوں باڈی کے اوپر کپڑوں کی لیئرز جو ہے وہ بڑھتی جاتی ہیں، آپ کی باڈی میں وٹامن ڈی جو ہے نا، جو کہ آپ نے اسکن سے ابزارو کرنا ہوتا ہے، اس کی ایفیشنسی کم ہونا شروع ہو جاتی ہے۔ اور جب آپ کی باڈی میں وٹامن ڈی کی ڈیفیشنسی ہونا شروع ہوتی ہے، آپ کا امیون سسٹم کولیپس کر جاتا ہے گریجولی، اور آپ کو بخار ہو جاتا ہے، آپ کو نزلہ ہو جاتا ہے، آپ کو الرجی ہو جاتی ہے۔ دا کوشچن از کہ اب ہم کیا کریں؟ سردیوں میں اوبیسلی ہر بندے کو ٹھنڈ لگتی ہے، اس کے حساب سے لوگوں نے چیزیں اپنے لینی ہیں، اوڑھنی ہیں، جیکٹس بھی پہننی ہیں، سویٹرس بھی پہننے ہیں، انڈر آرم وارمرز بھی پہننے ہیں۔ تو کیا کیا جائے؟ تو سمپل ٹپ: انکریز دا انٹیک آف وٹامن ڈی اینڈ میگنیشیم ٹو۔ سمپل، اپنی ڈائٹ میں، اپنے سپلیمنٹس پلان میں وٹامن ڈی کو انہینس کر دیں۔ آپ دیکھیں گے گریجولی آپ کی امیونٹی سسٹم اسٹرانگ ہو جائے گی، اور آپ کو نزلہ، فلو وغیرہ الرجی اٹیک ہی نہیں کرے گا۔ اس میں آپ ایڈ آن کریں فش کیپسول، جو ہے وہ اچھی کسی کمپنی کا، ون سیٹ اے کے نام سے آتا ہے، یو کے کی کمپنی جو ہے۔ کوڈ لیور آئل یوز کریں آپ، اس کو فش اس کو کیپسول فارم میں بھی لے سکتے ہیں، آپ اس کو لیکوڈ فارم میں بھی لے سکتے ہیں اسپون کے ساتھ۔ جسٹ ایڈ 3 things: نمبر 1 وٹامن ڈی سپلیمنٹس، نمبر 2 میگنیشیم، نمبر 3 فش کیپسول۔ 3 چیزیں ایڈ کریں، امیون سسٹم کو اسٹرانگ کریں، واٹر کا انٹیک بڑھا کے رکھیں، اور انشاءاللہ تعالیٰ اس سے آپ دیکھیں گے کہ آپ کو سردیوں میں نزلہ، زکام، کھانسی، الرجی جیسی بیماریاں جو ہیں ان کا مقابلہ کرنے میں آپ کی باڈی میں امیون سسٹم انتہائی امپورٹنٹ پارٹ ادا کرے گا، اور آپ کو کسی قسم کی کوئی بیماری اٹیک سردیوں میں نہیں کرے گی، چاہے آپ جتنا مرضی اپنے آپ کو کور کریں۔ تو یہ شارٹ سا ویلاگ تھا جو کہ آج ہم نے آپ سے شیئر کیا ہے۔ اس کے ریگارڈنگ کوئی بھی آپ کی کیوری ہو وہ آپ میرے ساتھ شیئر کریں، ان باکس کریں، اور یہ میری ریکویسٹ ہے آپ میرے چینل کو سبسکرائب کریں، شیئر کریں، ٹھیک ہے؟ آپ لوگوں کے کوآپریشن سے ہی جو ہے وہ یہ چینل ڈیولپ ہوگا، تو آپ لوگوں کی سپورٹ کی مجھے بہت زیادہ ضرورت ہے، دعاؤں میں یاد رکھیں۔ اور علی خان فٹنس، علی خان _ فٹنس میرا چینل کا نام ہے، اس کو کائنڈلی شیئر کریں اور سبسکرائب کریں۔ جزاک اللہ من خیر، تھینکس اے لاٹ۔